جوابني دیا بھی مجھے آپ نے اچھی تقریر کی آپ نے ایک اچھی تقریر کی پورا ریزن بتا دیا جواب پچھنا رہ گیا آپ ادھر آجیں میں ادھر آجا بندہ کون آرام ہے نہیں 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 اس طرح نہیں ہوا یہ ہوسٹ کو دھمکی نہیں یہی کام کرنا ہے نا آپ سوال کر لیں آپ سوال کر لیں یہ میں نہیں کر لوں گا اگلا سوال اگلا سوال پوچھنا میں رضی بھائی آنسر دیکھ رہے ہیں وہ آنسر دیکھ رہے ہیں اچھا جی اچھا یہ تو انہوں نے ایسا جواب دے دیا کہ جواب دیا بھی اور نہیں بھی دیا